بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین. اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ شکور نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں. یہ نام اردو اور انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں، یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. زبان ہے عربی، یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے. جنس ہے لڑکا، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے. شکور کے مختصر انگلش میننگ ہے گریٹفل، اردو معنی ہے شکر گزار. شکور نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال ان تین ممالک میں کیا جاتا ہے، ان میں سر فہرست ہے پاکستان، نمبر دو پر ہے انڈیا اور نمبر تین پر ہے یو اے ای. اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں منگل اور جمعرات. نمبر ایک کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے. اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہیں تانبا اور لوہا. اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں سرخ اور بنفشی. جبکہ روبی نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے. اور اس نام کے افراد کے لیے یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ زندگی میں آنے والی تمام تر مشکلات سے ٹکرانا پسند کرتے ہیں اور ان کا مقابلہ کرتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. شکریہ، اللہ حافظ.